أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. وقال تعالى في موضع آخر: ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا فما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه. مسجد خليل الله کے مصلیان، بنگلور دروس کی ٹیم اور مجلس میں شریک معزز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ اللہ کی توفیق ہے، یہ اللہ کا انعام، اکرام اور احسان ہے. مساجد جو اللہ کے گھر ہیں، ان گھروں میں اللہ ہمیں آنے کی توفیق دے رہا ہے، علمی دروس سے مستفید ہونے کا موقع عنایت فرما رہا ہے. یقین مانے، یہ اللہ کی بہت بڑی دولت ہے. آج کے زمانے میں اللہ کی خوشی یا اللہ کی ناراضگی کا معیار لوگوں کے پاس کچھ ایسا ہے، اگر کسی کے پاس گاڑی، بنگلہ، آرائش کے اسباب، نعمتوں میں پل رہے ہیں تو سمجھتے ہیں کہ اللہ کی رضامندی کا معیار ہے. اگر کوئی غریب ہے، فقر و فاقے کا شکار ہے، پریشان حال ہے، اس کی زندگی میں آزمائش ہی آزمائش ہے، تو یہ تصور کیا جاتا ہے کہ اللہ اس سے ناراض ہے. یقین مانے، یہ چیزیں اللہ کی خوشی اور ناخوشی یا ناراضگی یا رضامندی کا معیار نہیں ہے. ہاں، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اللہ کی ناراضگی کا معیار کیا ہے تو سنیں. اگر اللہ ہم سے ناراض ہیں، مساجد آنے کی توفیق نہیں دیں گے. اگر اللہ ہم سے ناراض ہیں، زندگی گزر جائے گی، قرآن مجید کھولنے کی توفیق نہیں دیں گے. اگر اللہ ہم سے ناراض ہیں، اطمینان و سکون کے سجدے کرنے کی توفیق نہیں دیں گے. تو اس نعمت پر اللہ کے شکر گزار بندے بنے کہ اللہ نے ہمیں اپنے گھر کچھ لمحات بیٹھ کر ایمان میں اضافے کی توفیق دی. آج جس موضوع کے حوالے سے ہم لوگ جمع ہیں، اس کا تعلق ہمارے عقیدے سے ہے، ہمارے ایمان سے ہے،
ہماری تاریخ سے ہے. امام مالک رحمہ اللہ نے کہا تھا، لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها، لن يصلح آخر هذه الأمة إلا بما صلح به أولها. اس کا ترجمہ ہے کہ اس امت کے آخری دستے کی اصلاح اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک ان چیزوں کو نہ اپنا لے، جب تک ان چیزوں کو نہ اپنا لے جس سے اس امت کے پہلے دستے کی اصلاح ہوئی تھی. آج ہم جس موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں، جیسا کہ میں نے بتلایا، یہ ہماری تاریخ ہے، یہ ہماری سلف کی تاریخ ہے. اور یقین مانے، جو قوم اپنی تاریخ سے ناواقف ہوتی ہے وہ قوم کبھی مستقبل کے فیصلے لینے کی صلاحیت نہیں رکھتی. جو قوم اپنی تاریخ سے نابلد ہو، نا آشنا ہو، اس کے مد مقابل کی جو اقوام ہیں وہ اس سے اس کی تاریخ بھی چھین لیتے ہیں اور اس کا جغرافیہ بھی چھین لیتے ہیں. تو آج کا موضوع کئی اعتبارات سے بہت اہم ہے. میں گزارش کرتا ہوں کہ آج مجلس میں جو لوگ شریک ہیں، صحابہ اکرام کی عظمت کے حوالے سے، خصوصاً شیخین ابو بکر و عمر رضی اللہ عنہم اجمعین، ان سے متعلق جو باتیں بتائی جائیں گی اسے قلم بند کریں، نوٹ کریں. عشاء کے بعد جب یہاں سے لوٹیں تو میری درخواست ہے کہ ہم میں سے ہر ایک، ہر صحابی پر، آج ہمارے سامنے دو ورک شاپ ہیں، سیرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پر اور سیرت عمر رضی اللہ عنہ پر، جب عشاء کے بعد لوٹیں تو کم از کم ہر خلیفہ سے متعلق 50 پوائنٹس یاد کر لیں. ایک، دو، تین، اس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے کارنامے، ان کے اوصاف، ان کے کردار، ان کے فتوحات، ان کی خوبیاں، ہر خلیفہ پر 50 50 معلومات ذہن نشین کرنا ہے. جیسا کہ برادرم عزیز شیخ محترم ہمارے بڑے بھائی نے صحابہ کی عظمت کے حوالے سے جو تمہیدی باتیں رکھی، بہت قیمتی باتیں ہیں. صحابہ یہ وہ جماعت ہے جنہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل شدہ شریعت کو امت تک پہنچانے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. یہ پوائنٹ نمبر ایک ہے، میں پھر اس کی دلیل دوں گا. تو آپ کو چاہیے یہ چیز ذہن نشین کر لیں، ایسا نہ ہو اکثر جیسا کہا جاتا ہے، جمعہ کا خطبہ بہت دمدار تھا، شعلہ بیان خطیب تھے، زبردست بولے مولانا، کیا بولے نہیں معلوم. ایسا نہیں ہونا ہے. آج آپ میں کا ہر ایک اور پردہ نشین جو بہنیں بیٹھی ہیں، باقاعدہ عشاء بعد امتحان ہوگا، سوالات کے پرچے تیار ہیں، تو آپ نوٹ کریں اس کو، تاکید سے میں بول رہا ہوں. سب سے پہلی بات میں نے یہ بتلائی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل شدہ شریعت کو امت تک پہنچانے میں صحابہ نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. حجۃ الوداع میں صحابہ کی تعداد کتنی ہے، کتنی تھی؟ 100,000 سے زیادہ. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی تھی
کہ جو شخص مدینے میں وفات پائے اور وہاں دفن ہو جائے تو اسے کل قیامت کے دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سفارش نصیب ہوگی. لیکن ہم دیکھتے ہیں، میں خود بقیع قبرستان میں 7 سال ترجمان رہا ہوں، امام مالک رحمہ اللہ کا قول ہے کہ یہاں 10,000 صحابہ اکرام مدفون ہیں. مکہ میں جو مقبرہ ہے معلہ، وہاں بھی 10,000 کا حساب لے کر چلیں، بقیہ 1,00,000 کے قریب صحابہ کہاں گئے؟ یہ صحابہ اکرام اس دین کو پہنچانے کے خاطر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنے کے لیے دنیا کے خطے خطے میں پہنچ گئے. صرف حجۃ الوداع میں آپ کا اعلان تھا، فلیبلغ الشاہد الغائب، جو یہاں حاضر ہے غائب تک، جو یہاں نہیں ہے اس تک میرے پیغام کو پہنچا دو. پھر صحابہ اکرام کی سواریوں کے رخ جس طرف تھے وہ نکل گئے. یہ نہیں سوچا کہ مکہ مدینہ میں دفن ہوں گے تو یہ فضیلت ہے اور وہ فضیلت ہے، بلکہ اللہ کے دین کو پہنچانا یہ سب سے اہم ہے. دشت تو دشت، دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے، ٹل نہ سکتے تھے اگر جنگ میں اڑ جاتے تھے، پاؤں شیروں کے بھی میدان سے اکھڑ جاتے تھے، دی اذانیں کبھی یورپ کی کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، شان آنکھوں میں نہ جھجھتی تھی جہاں داروں کی، کلمہ پڑھتے تھے چھاؤں میں تلواروں کی. یہ صحابہ اکرام دین کی سربلندی کے خاطر ہر قسم کی قربانی دی، اپنے وقت کی قربانی دی، اپنے جائیداد، اپنی پراپرٹی کی قربانی دی، اپنے اہل خانہ اور رشتہ داروں کی قربانی دی، یہاں تک کہ اپنے وطن عزیز کی بھی قربانی دی، اور ضرورت پڑنے پر اپنی جان کی بھی قربانی دی. یہ صحابہ اکرام جنہوں نے جہالت کے خاتمے کے لیے اور نور توحید کو عام کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو جو حکم دیا اسے پورا کیا. صحابہ کی مظلومیت کی ایک تاریخ ہے، بلال رضی اللہ عنہ، ان کے سینے میں عرب کے اس چلچلاتی دھوپ میں، اس ریگستان میں ان کے سینوں پر چٹان رکھے جاتے، ان پتھروں پر انہیں کھینچا جاتا، لیکن ان کی زبان سے الاحد الاحد کا نعرہ نکلتا. خبیب رضی اللہ عنہ کو سولی پر لٹکایا گیا اور کہا گیا، اب تمنا کر رہے ہو شاید کہ میں چھوٹ جاؤں اور میری جگہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہو. اس موقع پر خبیب رضی اللہ عنہ نے کہا تھا، تم جان چھوٹنے کی بات کر رہے ہو، ہم تو یہ بھی گوارا نہیں کرتے کہ ہم چھوٹ جائیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں کانٹا چبھے. صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ ہجرت کر کے جا رہے ہیں، تو اس موقع پر مکہ والوں نے گھیرا ڈالا اور کہا، صہیب مکہ چھوڑ کے جا رہے ہو، یہاں کمایا ہوا پیسہ لے کے جا رہے ہو، تم ہجرت کر سکتے ہو لیکن اس شرط پہ کہ جتنا تم نے کمایا ہے سب کچھ یہاں پر چھوڑ کے جانا پڑے گا. صہیب رومی رضی اللہ تعالی عنہ سب کچھ چھوڑ کر مدینہ کے اور آگے بڑھنے لگے. یہ ہیں صحابہ. جب یہ خبر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوئی تو آپ نے کہا، ربح صہیب، صہیب کی تجارت کامیاب ہو گئی،
انہوں نے آخرت کا سودا کیا. صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، جب ہم رضوان اللہ علیہم اجمعین یا رضی اللہ عنہ کہتے ہیں تو اس کو تھوڑا سا میں چاہوں گا کہ احساس کے ساتھ سنیں. رضی اللہ عنہ کا کیا معنی ہے؟ اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے. میں چاہوں گا اس نقطے پر ذرا غور کریں. جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے، جنت کی نعمتوں سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے، خوش و خرم ہوں گے، تو اللہ تعالی نمودار ہو کر انہیں خوشخبری سنائیں گے. ایک مدت کے بعد، اے جنتیوں، آج تمہارے لیے ایک سرپرائز ہے. جنتی خوب مزے میں ہیں. ایک مدت کے بعد اللہ کہیں گے کہ میں تمہیں ایک خوشخبری سنا رہا ہوں. تو جنتی پوچھیں گے وہ کیا خوشخبری ہے؟ تو اللہ تعالی کہیں گے میں تم سے راضی ہوں اور آج کے بعد میں کبھی غصہ نہیں ہوں گا آپ پر. یہ جو اللہ کی رضامندی ہے جنتیوں کو جنت میں جانے کے ایک مدت کے بعد ملے گی، قربان جائے صحابہ اکرام پر، وہ اللہ کی رضامندی ان صحابہ اکرام کو ان کی زندگی میں مل گئی تھی. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، ان کا مقام کتنا اونچا ہے. ایک حکم پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حبشہ ہجرت کرنا ہے. ایک حکم پر صحابہ اکرام اپنا گھر دیار، اپنا سب کچھ، پراپرٹی، جائیداد، رشتہ دار، اہل خانہ، سب کچھ چھوڑ کر مکہ کی سرزمین جو ایشیا کا حصہ ہے، سمندر کے اس پار جو افریقہ کا حصہ ہے، حبشہ، ایک ایسا ملک جس کا دین الگ، کلچر الگ، زبان الگ، آب و ہوا الگ، ثقافت الگ، اس ملک میں رہنے، بسنے اور زندگی گزارنے کے لیے تیار ہو گئے. کتنی بڑی قربانی ہے کہ آپ کے ایک حکم پر سب کچھ چھوڑ کر ایک اجنبی شہر میں جہاں سب کچھ الگ ہے وہاں بسنے کے لیے تیار ہو گئے. یہ ہیں صحابہ اکرام. صحابہ اکرام، میں چاہوں گا کہ اس ٹاپک کو آج کے دن ہم تھوڑا گہرائی سے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں. جنت کی خوشخبری ملنا، اللہ کے رسول ایک مجلس میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، جنت کی سرٹیفکیٹیں بانٹی جا رہی ہیں، تو وہ کس مٹی کے بنے ہوں گے؟ ان کے کیا کیریکٹر تھے، کیا اخلاق تھے، کیا کردار تھے، ان کے کیا کارنامے تھے، اسے آج جاننے کی کوشش کریں گے. آپ کو پتا ہے شراب کو روکنے کے لیے، پابندی لگانے کے لیے کتنے قانون لائے جاتے ہیں، کتنے قانون لائے جاتے ہیں، کتنے لوگوں پر پینلٹی پڑتی ہے، کتنے دکان بند کیے جاتے ہیں، کتنے لوگوں کو قید و بند کی سزا دی جاتی ہے. لیکن شراب مارکیٹ میں کم ہوتی ہے کیا؟ نہیں. عرب، ان کی گھٹی میں شراب پڑی ہوئی تھی، شراب کی لت پڑی ہوئی تھی. ایسے ماحول میں جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا آج سے شراب کی حرمت کا میں اعلان کرتا ہوں، اس اعلان کے بعد صحابہ اکرام نے ان کے گھروں میں، جتنے شراب کے مٹکے تھے سب کچھ مدینے کی گلیوں میں اونڈیل دیا اور سچی توبہ کر لی.
क्या जज्बा था कि एक हुक्म पर सब कुछ निछावर कर देते थे। आपको मालूम है मुहाजिरीन, जब हम सहाबा की बात करते हैं, मुहाजिरीन और अंसार, मुहाजिरीन मक्का वाले, अंसार मदीना वाले, अंसार के दो कबीले औस और खजरज। मुहाजिरीन जब हिजरत करके मदीना आए, इनके पास कुछ भी नहीं था, सब कुछ मक्का वालों ने लूट लिया था, पूरी प्रॉपर्टी पर मक्का वालों ने कब्जा किया था। ऐसे मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने के अंसार भाइयों से कहा कि अपने मुहाजिर भाइयों के साथ खड़े हो जाएं। एक हुक्म, अंसारियों ने जो कुर्बानी की मिसालें पेश की, जो ईसार की मिसालें पेश की, वल्लाह कयामत की सुबह तक वैसी मिसाल कोई पेश नहीं कर सकता। खड़े हो गए 45 सहाबा, खड़े हो गए अंसार के और कहा मेरे दो घर हैं एक घर ले लो, मेरे दो बाग हैं एक बाग ले लो, मेरे दो मकान हैं एक मकान ले लो। सब कुछ अपने मुहाजिरीन भाइयों पर निछावर कर दिया। सहाबा इकराम ये वो जमात है, आदम अलैहि सलाम से लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर कयामत की सुबह तक, ऐसी मुबारक जमात इस रूए जमीन पर नहीं आ सकती। सहाबा इकराम ये वो जमात हैं जिनका तज़किरा आसमानों में होता है। सहाबा इकराम ये वो जमात हैं जिनका जिक्र तौरात में, इंजील में, जबूर में मिलता है। अभी इमाम साहब, मुअज्जिन साहब ने जो आयतें पढ़ी, उन आयत में कुरान में जिक्र है कि इन सहाबा इकराम के औसाफ तुम्हें तौरात में, इंजील में मिलेंगी। मौजूद समाइन, जंगे खैबर के मौके पर, जंगे खैबर कब हुई थी कौन बताएंगे? हिजरी के हिसाब से किस सन में, किस ईयर में हुई थी? देखिए कोशिश करेंगे आज हिस्ट्री जी, माशाल्लाह, सातवीं हिजरी में, सातवीं हिजरी में खैबर का वाकया पेश आया। पहली हिजरी में मदीना हिजरत किए, दूसरी हिजरी में जंगे बदर पेश आई, तीसरी हिजरी में जंगे ओहद पेश आई, चौथी हिजरत में बनुल मुस्तलिक का वाकया पेश आया, जिसमें अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला पर मुनाफिकीन ने इल्जाम लगाया था, चौथी हिजरी में। पांचवीं हिजरी में कौन सा वाकया पेश आया? खंदक, खंदक की जंग हुई। छठी हिजरी में कौन सा वाकया पेश आया? सुलह हुदैबिया, मक्का वालों के साथ जो डील हुआ। सातवीं हिजरी में कौन सा वाकया पेश आया? खैबर। आठवीं हिजरी में अहम वाकया कौन सा पेश आया? फतेह मक्का। नौवीं हिजरी में सबसे अहम वाकया तबूक की लड़ाई, जिसमें 30,000 सहाबा इकराम निकले थे। फिर हज्जतुल वदा दसवीं हिजरी में। तो मौजूद सामईन, खैबर की जंग का वाकया है, खैबर सात हिजरी में वाकया पेश आया। खैबर के जंग के पहले तक पालतू गधों के गोश्त की हुर्मत का ऐलान नहीं आया था, पालतू गधों के हराम होने का ऐलान नहीं आया था। अब सहाबा इकराम जंग की हालत में हैं, सहाबा इकराम मुसाफिर हैं, खैबर के सफर पर हैं, और
بالکل عین بھوک کا وقت ہے، دوپہر کا وقت ہے، اور گوشت بنا ہوا تیار دیگوں میں موجود ہے اور شدت کی بھوک لگی ہوئی ہے. اس موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک منادی کو بھیجا اور کہا جاؤ اعلان کرو، اللہ اور اس کے رسول پالتو گھدوں کے گوشت کی حرمت کا اعلان کرتے ہیں. جیسے ہی منادی نے یہ آواز لگائی، اس اعلان کے بعد ایک صحابی نے بھی اپنے حلق کے نیچے سے ایک گوشت کا لقمہ نہیں اتارا. یہ نہیں کہا آج ایک کھا لیں گے، جنگ کی حالت ہے، سب چلتا ہے، مسافر ہیں، جائز ہے، بھوک کی شدت ہے، کھا لیں گے. نہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم آیا تو ایک صحابی نے بھی ایک گوشت کے لقمے کو اپنے حلق کے نیچے نہیں اتارا. یہ ہے ایمان. معزز سامعین، صحابہ اکرام، اس واقعے کے بعد ہمارا جو اصل موضوع ہے اس موضوع پر میں داخل ہونا چاہوں گا، ورنہ آج پورا لیکچر فضائل صحابہ ہی پر ہوگا. معزز سامعین، جنگ احد، جنگ چل رہی ہے، دشمن جنگ میں ہوتا کیا ہے، مد مقابل کی جو فوج ہے اس کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے مقابل کا جو سردار ہے اسے ختم کر دے، تب جنگ خود بخود جیت جاتے ہیں. تو جنگ احد میں مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نشانہ بنایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم الانبیاء، لاکھوں انبیاء کا سلسلہ آپ پر ختم ہوتا ہے، تمام رسولوں کے سردار، امام الانبیاء. اسراء والی رات، معراج والی رات، آپ نے تمام انبیاء کی امامت کی. اتنے عظیم المرتبت نبی کے ساتھ اس کی قوم کیا برتاؤ کر رہی ہے؟ کوئی آیا جو آپ کے پیشانی پر پتھر دے کر مارا، ایک دوسرا شخص آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناک پر پتھر دے کر مارا، پھر آپ کے لیے ایک گڑھا کھودا گیا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم گرنے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک، دانت شہید ہو گئے. کسی نے آپ کے پیشانی کو نشانہ بنایا تو اتنا خون بہا، اتنا خون بہا، خون رکنے کا نام نہیں لے رہا ہے. علی رضی اللہ تعالی عنہ اور فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حصیر کو جلا کر اس کے راکھ کے ذریعے اس زخم کو، اس کی پیوند کاری کرتے ہیں جس سے خون تھم جاتا ہے. لیکن پیشانی کے اندر جو جنگی ہیلمٹ آپ نے پہنی تھی، اس کی جو کڑیاں اور اس کی جو سنکلیاں تھی جو پیشانی کے اندر چلی گئی تھی، وہ باہر نکل نہیں رہی ہیں. خون تو رک گیا لیکن وہ کڑیاں سنکلیاں باہر نہیں آ رہی ہیں. اتنے میں ایک صحابی رسول ابو عبیدہ بن عامر الجراح اٹھتے ہیں، اپنے دانتوں سے اس حصے میں، پیشانی والے حصے میں اندر ڈال کر ان سنکلیوں کو اور لوہے کی کڑیوں کو باہر کھینچ کر نکالتے ہیں، جس کے نتیجے میں ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے آگے کے دانت شہید ہو جاتے ہیں. صحابہ کہتے ہیں، آپ کو پتا ہے عموماً جو گنجا انسان ہو یا جس کے دانت نہ ہو وہ خوبصورت نظر نہیں آتا ہے. صحابہ کہتے ہیں کہ ابو عبیدہ رضی اللہ عنہ کے اس واقعے کے بعد، ان کے دانتوں کے گرنے کے بعد، ان کے چہرے پہ جو خوبصورتی تھی وہ پہلے سے بڑھ گئی تھی، کیونکہ یہ دانت کس کے ڈیفنس میں شہید ہوئے ہیں،
کس کے دفاع میدان شہید ہوئے؟ وہ اللہ کے اور صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈیفنس میں شہید ہوئے تھے۔ معزز سامعین، عظمت صحابہ بہت بہت وسیع موضوع ہے۔ اب ہمارے پروگرام کی جو اصل کڑی ہے اس کڑی میں داخل ہوتے ہیں، وہ ہے سیرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ۔ آپ جانتے ہیں ہم جس عظیم شخصیت کے بارے میں بات کرنے کے لیے جا رہے ہیں وہ کون شخصیت ہے؟ میں نے بتایا کہ آج عشاء کے وقت جب ہم نکلیں تو ہم میں سے ہر ایک ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پر جس قدر ہو سکے معلومات کو جمع کرے، کوئی 30 معلومات، کوئی 40 معلومات، کوئی 50 معلومات، دفتر میں لکھیں، موبائل میں لکھیں، ذہن نشین کریں، یہ باتیں اپنے بچوں کو اور گھر والوں کو جا کر بتانی ہے۔ یاد رکھیں، جب تک صحابہ کی عظمت کو ہم نہیں سمجھیں گے، ہمارے گھروں میں کوئی رول ماڈل یا ہمارے گھروں یا ہمارے معاشرے کی اصلاح کا کام نہیں ہو سکتا۔ اگر آج کے نوجوان، بچے، بوڑھے اگر ہم دیکھیں تو انہیں کرکٹ کے کھلاڑیوں کے نام معلوم ہیں، فٹ بال کے کھلاڑیوں کے نام معلوم ہیں، فلمی ستاروں کے نام معلوم ہیں، سیاسی جو شخصیات ہیں ان کے بارے میں معلوم ہے، لیکن خلفائے راشدین کون ہیں نہیں معلوم، عشر مبشرہ کون ہیں نہیں معلوم، سیف اللہ، اسد اللہ، یہ القاب کن صحابہ کے ہیں نہیں معلوم۔ حقیقت میں دیکھا جائے تو دین اسلام کے حقیقی ہیرو اگر کوئی ہیں تو وہ صحابہ اکرام ہیں۔ تو آج کوشش کریں کہ جس قدر ہو سکے ان معلومات کو جمع کرنے کی کوشش کریں۔ دیکھیے، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، ان کی فضیلت سے پہلے میں ایک بات بتانا چاہوں گا۔ اللہ تعالی نے آدم علیہ السلام سے لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء آئے، ان انبیاء کی جو خوبیاں تھی، ان کی جو کوالٹیز تھی، وہ تمام خوبیاں اور کوالٹیز کس میں جمع کی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں جمع کی۔ آدم علیہ السلام سے لے کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے انبیاء آئے، ان کی کوالٹیز اور خوبی اللہ نے کس میں جمع کی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں جتنی کوالٹیز تھی اور خوبیاں تھیں، اوصاف تھے، انہیں کس میں ڈیوائڈ کیا؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ اجمعین میں ڈیوائڈ کیا۔ تو اسی لیے آپ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بہت بردبار حکمت والے انسان پائیں گے، عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو دین اسلام کے معاملے میں کوئی سمجھوتا نہیں، دین کے معاملے میں بے لاگ تبصرہ کرنے والا شخص، جب وہ کہتے تھے قرآن مجید کی آیتیں ان کے فیور میں اترتی تھی۔ عثمان رضی اللہ تعالی عنہ، سخاوت فیاضی کی بے مثال شخصیت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کون ہے جو روما یہودی سے کنواں خریدے گا، میں اسے جنت کی خوشخبری دیتا ہوں، عثمان نے کہا میں، کون ہے جو مسجد نبوی کی توسیع کرے، میں اسے جنت کی خوشخبری دیتا ہوں، عثمان نے کہا میں، کون ہے جو تبوک کے موقع پر فصل کی کٹائی کا وقت، شدت کی گرمی کا وقت، کہا کون ہے جو اللہ کے راستے میں خرچ کرے، میں اسے جنت کی خوشخبری دوں گا۔ 1000 لدے ہوئے اونٹ لا کر اللہ کے رسول کے قدموں میں رکھ دیے،
دینار و درہم اشرفیوں کی تھیلیاں لا کر اللہ کے رسول کے قدموں میں رکھ دیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم, آج کے بعد عثمان ذرا برابر نیکی نہ کرے تب بھی ان کی جنت پکی ہے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال کی عمر میں جب پوری دنیا مخالفت کر رہی تھی, پورا خاندان مخالفت کر رہا تھا, اس وقت اللہ کے رسول کے ہاتھوں پر ایمان لائے. بہادری کی بے شمار مثالیں ان کی زندگی میں ملتی ہیں. ارے اس بستر پر سونے کے لیے تیار ہو گئے جہاں دروازے کے باہر قریش کے ہر قبیلے سے ایک ایک نوجوان تلوار لے کر کھڑا ہے, اس بستر پر پورے سکون اور اطمینان سے سونے والی شخصیت تھی علی رضی اللہ عنہ. تو اسی طرح اس چیز کو سمجھیں آپ, جتنے انبیاء گزرے ہیں ان کے پورے کوالٹیز کس میں تھے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے کوالٹیز تھے اللہ نے اسے صحابہ اکرام میں تقسیم کر دیا. معزز سامعین, آج ہم جس عظیم شخصیت کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں, پہلے تو میں سرسری طور پر ان کے کچھ فضائل آپ کے سامنے رکھوں گا. دیکھیے, یہ وہ شخصیت ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا اعلان کیا, جب پوری دنیا نے انکار کیا, تو سب سے پہلے جنہوں نے تصدیق کی وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. آپ کی دعوت پر سب سے پہلے لبیک کہنے والے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مسجد نبوی میں جن کو امامت کا موقع آپ نے اپنی زندگی میں دیا وہ کون تھے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. انشاءاللہ پروگرام کے آخر میں دیکھتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے سے متعلق سب سے زیادہ پوائنٹس کون بولیں گے آپ میں سے, کون صرف سن رہے ہیں, کون اسے نوٹ کر رہے ہیں, کون اسے ذہن میں بیٹھا رہے ہیں, اس کا اندازہ ہو جائے گا. میں نے بتایا سب سے پہلی فضیلت, سب سے پہلے اسلام لانے والے. جب سب لوگوں نے انکار کیا تو اس وقت آپ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مسجد نبوی میں امامت کا موقع جن کو دیا گیا وہ کون تھے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. آپ کی دعوت پر, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اسلام قبول کیے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی دعوت پر کون کون اسلام قبول کیے؟ عثمان رضی اللہ عنہ, سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ, عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ, ابو عبیدہ بن عامر الجراح رضی اللہ تعالی عنہ, طلحہ بن عبید اللہ, زبیر بن عوام. یہ چھ کون ہیں؟ کون بتائیں گے؟ ماشاءاللہ, یہ چھ صحابہ عشر مبشرہ میں سے چھ ہیں. اندازہ لگاؤ ان میں سے ہر ایک کا ایمان کس قدر عظمت والا ہوگا, اس کی پوری نیکی ایک حصہ کس کے کھاتے میں جائے گی؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے کھاتے میں جائے گی. کل قیامت کے دن اللہ تعالی روزداروں سے کہیں گے باب الریان سے آؤ, نمازیوں سے کہیں گے باب الصلاح سے آؤ, توبہ کرنے والے لوگوں سے کہیں گے باب التوبہ سے انٹری لو. جنت کے کتنے دروازے ہیں؟ کتنے؟ جہنم کے 7. ہر ایک کو ایک ایک ڈور سے بلایا جائے گا, مجاہدین کو باب الجہاد سے بلایا جائے گا. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی سوچ دیکھیے, عظیمت دیکھیے, ان کی شان دیکھیے, ان کا سوال دیکھیے. وہ کہتے ہیں
کیا اللہ کے رسول یہ ضروری ہے کہ ہر شخص کو اس فلاں فلاں دروازے سے بلایا جائے گا؟ کیا ایسا ممکن نہیں ہے؟ کیا ایسا کوئی شخص نہیں ہے کہ کل قیامت کے دن جنت کے آٹھوں دروازے سے انہیں بلایا جائے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ہاں ابو بکر، ایسا ایک شخص ہے جسے جنت کے آٹھوں دروازے سے بلایا جائے گا، اور میں اللہ کی ذات سے امید کرتا ہوں وہ تم ہو جن کو جنت کے آٹھوں دروازے سے بلایا جائے گا۔ معزز سامعین، افضل البشر بعد الانبیاء، انبیاء علیہم السلام کے بعد سب سے افضل ترین انسان اگر کوئی ہے وہ ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اگر پورے اہل زمین، اہل ایمان کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے، پورے اہل زمین اہل ایمان کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ایمان کو دوسرے پلڑے میں رکھا جائے، تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا پلڑا بھاری ہوگا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا پلڑا بھاری ہوگا۔ یہ کس کی شہادت ہے؟ عمر رضی اللہ عنہ کی۔ عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں انہوں نے روم فتح کیا، فارس فتح کیا، مصر فتح کیا، لیبیا فتح کیا، افریقہ فتح کیا، دینار و درہم چھاپے، کوفہ و بصرہ کو آباد کیا، بے شمار کارنامے کیے، امیر المؤمنین ان کا لقب بن گیا۔ تو لوگوں میں ایک لہر آ گئی، عمر عمر کی لہر آ گئی، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اے کیا اور او کیا کی باتیں چلنے لگی۔ اتنے میں عمر رضی اللہ عنہ کے کانوں میں یہ آواز پڑتی ہے، شاید عمر ابو بکر سے افضل ہیں۔ اس بات کو سننا تھا، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کہا وہ سنہرے حروف میں لکھنے کے قابل ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، اگر عمر اور عمر کے خاندان کے پورے اعمال ایک پلڑے میں رکھے جائیں، عمر اور عمر کے خاندان کے پورے اعمال ایک پلڑے میں رکھے جائیں اور ابو بکر کی ہجرت والی رات کے ایک دن کا عمل دوسرے پلڑے میں رکھا جائے، تو ابو بکر کی ہجرت والی رات والا عمل یہ پلڑا بھاری ہوگا۔ کیا کیفیت تھی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی ہجرت کی، وہ کیا کیفیت تھی؟ خود تو اللہ کے رسول کے یار غار تھے، پورے خاندان والوں کو بزی کر دیا، پورے خاندان والوں کو مشغول کر دیا۔ ایک طرف ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہجرت کے لیے سواریاں خرید رہے ہیں۔ دیکھیے، ان واقعات کو جب تک آپ احساس، شعور اور فیل نہیں کریں گے نا، اس تاریخ کو نہیں سمجھ پائیں گے۔ ایک طرف ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہجرت کی سواریاں خرید رہے ہیں، دوسری طرف اپنے بیٹے عبد الرحمن سے کہہ رہے ہیں، مکہ میں جو کچھ چل رہا ہے اس کی رپورٹنگ ہمیں کرنا، تیسری طرف ان کی لخت جگر اسما ہجرت کا توشہ تیار کر رہی ہے، ابو جہل جب اسما رضی اللہ عنہ سے پوچھنے کے لیے آتا ہے کہ اللہ کے رسول اور ابو بکر کہاں ہیں، اور اسما رضی اللہ عنہ لا علمی کا اظہار کرتے ہیں، تو اس قدر تیزی کے ساتھ ابو جہل نے تماچا لگایا تھا کہ اسما رضی اللہ عنہ کے کان کی بالیاں ٹوٹ کر نکل گئی۔ یہ لخت جگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق کے لیے توشہ تیار کر رہی ہے۔
دیکھا باندھنے کے لیے کچھ نہیں ہے تو اپنی وہٹی نکال کر اس توشے کو باندھتی ہیں. پھر تیسری طرف آپ دیکھیں گے ان کے غلام عامر. آپ کو پتا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ غار ثور میں آرام کر رہے ہیں. اس موقع پر عبد الرحمن ابن عوف رات کے وقت رپورٹنگ کے لیے آ رہے ہیں تو خدموں کے نشان ہیں. یہ عرب میں اعلان ہو چکا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو نعوذ باللہ زندہ یا مردہ پکڑ کر لائے تو انہیں سو سو اونٹوں کی بولی لگ چکی ہے, ہر طرف لوگ پھیل چکے ہیں. تو عبد الرحمن بن ابو بکر کے جو قدموں کے نشان تھے ان قدموں کے نشانوں کو مٹانے کے لیے ان کے غلام عامر بن فہیرہ بکریوں کو چرا کر لایا کرتے تھے تاکہ وہ ایک طرف قدموں کے نشان مٹ جائیں اور دوسری طرف تین دن کا معاملہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ان بکریوں کا تازہ دودھ پلا سکیں. وہ ہجرت کے سفر میں صحابہ جو بیان کرتے ہیں کہ ابو بکر صدیق کی کیفیت ایسے ہو گئی تھی, کبھی آگے سے آ رہے ہیں, کبھی اللہ کے رسول کے پیچھے آ رہے ہیں, کبھی دائیں سے آ رہے ہیں, کبھی بائیں سے آ رہے ہیں. اللہ کے رسول سے رہا نہیں گیا اور پوچھا ابو بکر کیا ہو گیا ہے تمہیں, کبھی آگے سے کبھی پیچھے سے کیا کر رہے ہو؟ کہا اللہ کے رسول میں آگے کی طرف ہوتا ہوں, مجھے اچانک احساس ہوتا ہے کہ پیچھے سے دشمن آنے والا ہے تو میں پیچھے ہو جاتا ہوں, پھر مجھے احساس ہے کہ کہیں دائیں جانب سے کوئی پہنچ نہ جائے تو دائیں جانب, کبھی بائیں جانب. اس طرح غار ثور کی جو کیفیت ہے اسے آپ اندازہ لگائیں. جو لوگ حج پر گئے ہیں تاریخی مقامات کی زیارت کیے ہوں گے تو غار ثور دیکھے ہوں گے یا سرچ کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں. چھوٹا سا پہاڑ ہے, چھوٹا سا غار ہے, دشمن تلاش کرتے کرتے اس مقام پر پہنچ گئے تھے. اگر دشمن اپنے پیروں کی انگلیوں کو دیکھتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر نظر آ جاتے, اتنے نزدیک پہنچ گئے تھے. جب تھکے ماندے چور چور ہو کر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غار پہنچتے ہیں, جب غار کے پاس پہنچتے ہیں سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے ابو بکر داخل ہوتے ہیں. داخل ہونے کے بعد صفائی کرتے ہیں, دیکھا ایک ہول ہے وہاں اپنا پیر رکھ دیا, دوسرا ہول نظر آیا اس پر پیر رکھ دیا, تیسرا ہول نظر آیا ایک کپڑا ڈال دیا. اس طرح بڑی مشکل سے ابو بکر صدیق داخل ہوتے ہیں اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اندر لیتے ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر تھکے ہوئے تھے کہ جیسے ہی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے زانوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سر رکھا آپ کو آنکھ لگ گئی, آپ کو آنکھ لگ گئی. پوری رات ابو بکر صدیق نے اسی کیفیت میں گزاری. یہ نہیں کہا کہ تھوڑا سا مہلت دیں میں کمر سیدھی کر لوں, تھوڑا سا میں سنبھل کے بیٹھوں, نہیں. یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہیں. آپ کو معلوم ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے غلاموں کی ایک بڑی تعداد کو آزاد کیا, غلاموں کی ایک بڑی تعداد. ان کے والد کو بڑی تکلیف تھی کہ ابو بکر جو میرا بیٹا ہے پیسہ ایسے جگہ انویسٹ کر رہا ہے جہاں کوئی بینیفٹ نظر نہیں آ رہا ہے. انسان پیسہ اس جگہ خرچ کرتا ہے جہاں سے دوبارہ آنے کی امید ہوتی ہے. یہ یاسر, عمار, بلال, زنیرہ ایسے غلاموں اور لونڈیوں کو آزاد کرنے پہ خرچ کر رہے ہیں جہاں سے کوئی بینیفٹ کی امید نہیں ہے. الذی یؤتی مالہ یتزکی وما لأحد عندہ من نعمۃ تجزی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں آیت نازل کرتے ہیں کہ ابو بکر وہ ہیں جو دل کھول کر خرچ کرتے ہیں, اپنی مال کی زکات نکالتے ہیں, کسی کا احسان نہیں ہے ان پر, صرف غلاموں کو آزاد کیے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ تمہیں دے گا یہاں تک کہ تم راضی ہو جاؤ گے. معزز سامعین, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ
جب مدینہ پہنچتے ہیں، دیکھیے ادب کا کتنا خیال آپ رکھتے تھے کہ جب مدینہ پہنچتے ہیں، مدینہ والوں نے اللہ کے رسول اسلم کو دیکھا نہیں تھا، اور اللہ کے رسول اسلم اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ میں 2 سال کا فرق ہے، دونوں شخصیتیں ہم عمر ہیں. جیسے ہی مدینے میں داخل ہوتے ہیں، مدینے کی ایک بڑی تعداد اہل مدینہ کی آپ سے ملنے کے لیے آتی ہے، بالکل جذبات اور محبت کی فضا ہے. اس موقع پر ہو سکتا ہے کہ کوئی غلطی کر بیٹھے کہ اللہ کے رسول کی جگہ ابو بکر صدیق کو اللہ کا رسول سمجھ جائے اور ملاقات کے لیے آگے بڑھے. اس کیفیت کو محسوس کر کے لوگ آگے بڑھ رہے ہیں اور اللہ کے رسول ابو بکر دونوں کھڑے ہوئے ہیں، فوراً اپنے چادر کو، اپنے کپڑے کو اٹھا کر اللہ کے رسول کو سایہ دینے لگتے ہیں تاکہ کوئی گستاخی نہ کرے، کوئی غلطی سے بھی ابو بکر کو اللہ کا رسول نہ سمجھے، تاکہ پتا چلے کہ رسول یہ ہے اور ان کا غلام ابو بکر یہ ہے. یہ سوچ ان کے ذہن میں آنا یہ بہت بڑی بات ہے. اور معزز سامعین، چاہے جنگ بدر کا معاملہ ہو، جنگ احد کا معاملہ ہو، صلح حدیبیہ کا معاملہ ہو، جنگ احد میں، جنگ بدر میں جو ایک بڑا معاملہ تھا 70 قیدیوں کا، اس موقع پر صحابہ کی 2 رائے ہو گئی. عمر رضی اللہ عنہ کا فیصلہ تھا کہ ان لوگوں نے مکہ میں بہت اذیت دی ہے، ان کا حساب و کتاب برابر کیا جائے. لیکن ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی طبیعت اتنی نرم تھی، انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے رشتہ دار ہیں، آج نہیں تو کل ایمان لا لیں گے، ان کے ساتھ عفو و درگزر اور معافی کا معاملہ کیا جائے، کچھ چھوٹا موٹا جرمانہ لے کر چھوڑ دیا جائے. احد میں بہت کم صحابہ جو اللہ کے رسول کے ساتھ ثابت قدمی سے کھڑے تھے ان میں سے ایک تھے. صلح حدیبیہ میں میں چاہوں گا کہ ہم اب، یہ کچھ معلومات تھیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے، مجھے خدشہ ہے کہ مغرب کی نماز تک ہمارا صدیق ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پر جو سلسلہ ہے اسی میں ختم ہو، اس لیے میں چاہوں گا کچھ نکات کی شکل میں ہم ان کی سیرت کے پوائنٹس کو نوٹ کرنا آپ شروع کرتے ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا نام کیا تھا، کون بتائیں گے؟ مشکل سوال. ابو القاسم، ابو حفص، ابو بکر، یہ کنیت ہے. اب جیسے میری کنیت ابو عمر ہے، یہ کنیت ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا نام کسے پتا ہے؟ ہاتھ اٹھائیں، ہاتھ اٹھائیں اور بتائیں. عبد الکعبہ زمانے جاہلیت کا نام، وہ بدل کر اللہ کے رسول نے کیا رکھا تھا؟ ماشاءاللہ، عبداللہ. ابو بکر صدیق کا نام کیا تھا؟ عبداللہ. ابو بکر صدیق کی کنیت کیا تھی؟ ابو بکر. ابو بکر صدیق کا لقب کیا تھا؟ صدیق. 3 چیزیں فرق کریں. دوبارہ، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا نام کیا تھا؟ عبداللہ. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا لقب کیا تھا؟ صدیق. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کنیت کیا تھی؟ ابو بکر. اچھا، کنیت کے حوالے سے میں ایک بات بتا دوں، کنیت کسے بولتے ہیں؟ بیٹے یا بیٹی کے نام سے جو پکارتے ہیں اسے کنیت بولتے ہیں. ابو عمر، ابو حفص، عمر رضی اللہ عنہ کی کنیت تھی. اللہ کے رسول کی کنیت کیا تھی؟ ابو القاسم. عرب میں کسی کا نام لے کر بلانا پسند نہیں کرتے تھے، ان کی اولاد کی طرف نسبت دے کر پکارتے تھے کہ فلاں کے ابو، تو اسے کہتے ہیں کنیت. یہ قریش خاندان سے تھے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نسب نامے میں 6ٹے دادا جو تھے، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن قصی بن کلاب بن مرہ، مرہ جو آپ کے 6ٹے دادا تھے، وہاں جا کر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا رشتہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتا تھا. آپ
ابو بکر صدیق کی پیدائش کب ہوئی؟ عام الفیل کے واقعے کے 3 سال بعد. عام الفیل کا واقعہ کون سا ہے؟ جب ابرہا کا لشکر کون سی آخر میں رکھ لیں گے نا کیونکہ اب وہ نہیں اس کے بعد ابھی کب تک ہے؟ چلے بسم اللہ, کافی وقت کم ہے اس لیے ہم لوگ ابھی رفتار کو تھوڑا سا تیز کریں گے. نام, کنیت, لقب کلیئر ہو گیا؟ ابو بکر کنیت, نام عبداللہ, لقب صدیق. پیدائش کب ہوئی؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کب ہوئی؟ عام الفیل, ہاتھی کا جو واقعہ پیش آیا تھا. دیکھیے اسلامی کیلنڈر کی شروعات کب ہوئی؟ عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ہوئی. اس سے پہلے کیلنڈر کا سسٹم نہیں تھا. اس پورے سال میں کوئی ایک انسیڈنٹ, کوئی ایک واقعے کو لے کر پورے سال کا وہ مین واقعہ ہے اسی کی طرف اشارہ کر دیتے, ہاتھی والے سال, نبوت والے سال, اس طرح. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام الفیل کو پیدا ہوئے جس وقت ابرہا کعبے کو ڈھانے کے لیے آیا. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عام الفیل کے 3 سال بعد پیدا ہوئے. اب ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو جو سب سے زیادہ علم تھا وہ ہے نسب. یہ جو محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوائی بن غالب بن فہر بن, اس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ ابراہیم علیہ السلام بلکہ آدم علیہ السلام تک لوگ پہنچاتے ہیں. آدم علیہ السلام تک جو پہنچاتے ہیں وہ درست نہیں ہے, اس میں کچھ غلطیاں ہیں. ابراہیم علیہ السلام تک جو ہیں اس میں بھی تھوڑے مسٹیکس ہیں, کچھ نام چھوٹ جاتے ہیں. صحیح روایت کے حساب سے 22ویں دادا عدنان تک جو نسبت جاتی ہے وہ صحیح ہے. اس کے بعد تاریخ میں تھوڑی سی سمجھیے روایتوں میں فرق آ جاتا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو جو سب سے زیادہ علم تھا وہ نسب کے معاملے میں پورے عرب میں سب سے زیادہ علم تھا. اچھا, جو لوگ اسلام قبول کیے مردوں میں سب سے پہلے ابو بکر, خواتین میں خدیجہ رضی اللہ عنہ, غلاموں میں زید, زید بن حارثہ, بچوں میں علی رضی اللہ عنہ. یہ جو سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے لوگ تھے ان میں سب سے زیادہ اسلام جو اللہ کے رسول کو فائدہ پہنچایا وہ کس کا اسلام تھا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا. کیوں؟ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 سال کے لڑکے تھے, زید بن حارثہ غلام تھے, خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک خاتون تھی. ان تینوں کے مقابلے میں جس کا ایمان اللہ کے رسول کو زیادہ فائدہ پہنچایا وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایمان تھا. میں نے ان کی فضیلت میں بتایا انبیاء کے بعد سب سے افضل, اور پورے اہل زمین کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ایمان کو ایک پلڑے میں رکھا جائے تو کس کا ایمان بھاری ہوگا؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنی بڑی گواہی دیتے اور کہتے ہیں, اللہ کی قسم جس کے ہاتھوں میں میری جان ہے, بھلائی کے کاموں میں ہم پوری زندگی بھر محنت کیے لیکن ابو بکر کو ہم پیچھے نہیں کر سکے. ایک فضیلت ہے, اب شاید امتحان کے پرچے میں آئے گا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی کوئی فضیلت بیان کریں. اس طرح میں نے کئی فضیلتیں بیان کی. ایک اور فضیلت دیکھیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم احد پہاڑ پر کھڑے ہیں. احد پہاڑ جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا کہ ہم اس سے محبت کرتے ہیں, وہ ہم سے محبت کرتا ہے. اس پہاڑ پر کھڑے ہیں کون کون؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر, عمر اور عثمان. اس پہاڑ پر کھڑے ہیں تو یہ پہاڑ لرزنے لگا, شیک ہو گیا پہاڑ, بہت مضبوط پہاڑ. اس پورے پہاڑ کی چڑھائی لاسٹ پوائنٹ تک میں چڑھ کر گیا ہوں. اس دن 16,000 اسٹیپ ہوئے تھے, 7 کلومیٹر لمبائی, 3 کلومیٹر چوڑائی, 1,070
70 meter اونچائی اور 45 billion ton وزن پہاڑ ہے. وہ اتنا بڑا ثواب ہم کو ملنا ہے تو ایک چھوٹا سا عمل ہے, وہ کیا ہے؟ وہ اگر کریں گے تو اتنا 45 billion ton کا ثواب ہم کو مل سکتا ہے. کیا ہے؟ جنازے کی نماز میں شرکت. اگر آپ 90 billion ton ڈبل ثواب کمانا چاہتے ہیں تو کیا کرنا ہے؟ تدفین میں شریک ہونا ہے. دین ثواب کمانا کتنا آسان ہے. تو اس پہاڑ پر کھڑے ہیں, وہ پہاڑ لرزنے لگا تو اللہ کے رسول نے اپنا پیر مار کر کہا اثبت یا احد, اے احد تھم جا, رک جا. فانما علیک نبی وصدیق وشہیدان, تیرے اوپر ایک نبی ہے, ایک صدیق ہے اور دو شہید ہیں. کون کون شہید؟ عمر رضی اللہ تعالی عنہ, ان کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ شہید ہوں گے. عثمان رضی اللہ عنہ, خوارج کے ہاتھوں یہ شہید ہوئے, آپ نے پیشن گوئی کر دی تھی. ابو بکر رضی اللہ عنہ شہید نہیں ہوئے تھے. علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی شہید ہوئے تھے. تو یہ ایک بڑی فضیلت ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے سلسلے میں کہا. دیکھیں, چھ لوگ عشر مبشرہ میں جو آپ کے ہاتھوں اسلام قبول کے, کوئی نام بتا سکتے ہیں؟ عثمان رضی اللہ عنہ, سعد بن ابی وقاص, عبد الرحمن بن عوف, طلحہ بن عبید اللہ, زبیر بن عوام, ابو عبیدہ بن عامر الجراح, اور ایک بڑی تعداد غلاموں میں اسلام قبول کیے تھے. بلال رضی اللہ عنہ, سمیہ, یاسر, زنیرہ, یہ بھی ایک بڑی تعداد اسلام قبول کیے تھے. اور اس کے علاوہ دیگر صحابہ بھی تھے جو آپ کی دعوت پر اسلام قبول کیے تھے. صرف مالی طور پر ابو بکر صدیق نے مدد کی ہو ایسا نہیں ہے, بلکہ ضرورت پڑنے پر اپنے آپ کو مشکل میں ڈال کر بھی اللہ کے رسول کا ڈیفنس کیا. ایک دفعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ میں نماز پڑھ رہے, اتنے میں ایک بدبخت انسان عتبہ, عقبہ بن ابی معیط, عقبہ بن ابی معیط, یہ شخص آتا ہے, اللہ کے رسول سجدے کی حالت میں ہے, اپنی چادر لے کر اس چادر کو رسی نما شکل دے کر اللہ کے رسول کے گردن کو دبوچ کر شہید کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس موقع پر کسی کی جرات نہیں ہوئی کہ کوئی جائے اور عقبہ کو روکے. تو اس موقع پر ابو بکر صدیق آگے بڑھتے ہیں اور بڑی شدت کے ساتھ عقبہ بن ابی معیط کو ڈھکل کرے کہتے ہیں اتقتلون رجلا ان یقول ربی اللہ, اس بندے کا جو تم قتل کر رہے ہو صرف اللہ کے رسول کا گناہ یہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ میرا رب ایک ہے. ان کے توحید پر چلنے کی وجہ سے تم ان کو قتل کر رہے ہو. اس طرح ایک مشکل مرحلے میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کا ڈیفنس کیا. آپ کو وہ واقعہ پتا ہے معراج کا؟ معراج رات کے وقت, ذرا سوچ کر دیکھیں, مکہ سے بیت المقدس تک جانا, اسے کہتے ہیں اسراء, رات میں چلنا, اسراء اور معراج. معراج بیت المقدس سے آسمانی دنیا کی سیر کرنا, اور یہ پورا واقعہ ایک ہی رات میں پیش آیا اور آپ کے جسم کے ساتھ اور روح کے ساتھ لے کر گئے. جب اس واقعے کو آ کر اللہ کے رسول بیان کر رہے تو مکہ کے مشرکین ابو بکر سے آ کر پوچھتے ہیں, اگر کوئی آ کر یہ کہے کہ ایک ہی رات میں کوئی مکہ سے بیت المقدس تک گیا ہو تو کیا تم اس کو قبول کرو گے؟ ابو بکر صدیق حضرت نے کہا نہیں. کہا یہ دیکھو, آپ کے نبی کہہ رہے کہ راتوں رات وہ بیت المقدس جا کر آئے. تو اس موقع پر ابو بکر صدیق نے کہا, رسول کہہ رہے, جب رسول کہہ رہے تو میں اس کی تصدیق کرتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب کہہ رہے تو یقیناً سچ کہہ رہے. اسی دن سے ان کا لقب کیا پڑا؟ صدیق. اور کہا بیت المقدس کیا ہے, یہ تو زمین کی بات ہے, ہم تو ایمان رکھتے ہیں کہ کچھ ہی لمحے میں جبریل علیہ السلام ساتوں آسمان کی اونچائی سے آ کر ان پر وہی اتارتے ہیں. جب ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں تو بیت المقدس کیا ہے؟ تو اس طرح ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل ہجرت کے موقع پر
میں نے چار اہم مواقف بتلائے. ہجرت کے موقع پر ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا کیا رول تھا؟ کیا رول تھا؟ جو سواریاں تھیں وہ خریدنے کا انتظام کیے. ان کے بیٹے عبد الرحمن ان کا کیا رول تھا؟ دن بھر مکہ میں جو اخبار رپورٹنگ وہ لا کر ابوبکر صدیق اور اللہ کے رسول کو بتانا تھا. ان کے غلام عامر بن فہیرہ کی کیا ڈیوٹی تھی؟ ان کے ابو عبد الرحمن بن ابوبکر کے قدموں کے نشانات کو مٹانے کے لیے بکریاں چلاتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تازہ دودھ پلایا کرتے تھے. ان کی بیٹی اسماء رضی اللہ عنہ کا کیا رول ہے؟ اسماء رضی اللہ عنہ کا توشہ تیار کر کے تھی. دیکھیں سبحان اللہ, جب توشے کے لیے کچھ نہیں ملا تو انہوں نے اپنے پلوں سے, اپنے اوڑھنی سے توشہ باندھا تھا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری دی تھی, اے اسماء کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس چوٹی کے بدلے, اس اوڑھنی کے بدلے تمہیں اللہ تعالیٰ ایک بہترین جنت میں اوڑھنی کا انتظام کریں گے. مزید سامعین, یہ پورا خاندان بہت مبارک تھا, پورا خاندان. آپ کو پتا ہے یہی ایک صحابی ہیں جن کی چار چار نسلیں صحابی ہیں. کیسے, کون بتائیں گے؟ ابو بکر صدیق کے والد ابو قحافہ صحابی تھے, خود ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ صحابی تھے. ابو بکر صدیق کے بیٹے جو عبد الرحمن تھے وہ بھی صحابی تھے, اور عبد الرحمن کے بیٹے محمد انہیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پیدائش ہوئی اور صحبت کا شرف حاصل ہوا. یہ کتنی بڑی سعادت کی بات ہے کہ چار چار نسلیں صحابی بن گئی. ابو بکر صدیق اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ, یہ جو دو شخصیات جن پر آج ہم گفتگو کر رہے ہیں, یہ اتنی عظیم شخصیات ہیں. انسانی زندگی کو ہم چار مرحلوں میں بانٹ سکتے ہیں, انسانی زندگی کو ہم چار مرحلوں میں بانٹ سکتے ہیں. ایک مرحلہ, ماں کے پیٹ میں انسان 9 ماہ کی مدت رہتا ہے, ٹھیک ہے, یہ ایک چھوڑ دیجئے. اس کے بعد 3 مرحلے ہیں. دوسرا مرحلہ کون سا ہے؟ دنیاوی زندگی, 50-60 سال جو بھی جیے, ماں کے پیٹ کی زندگی, اس کے بعد دنیاوی زندگی, پھر اس کے بعد والی زندگی کو کیا کہتے ہیں؟ مرنے کے بعد سے قیامت شروع ہونے سے پہلے عالم برزخ, پھر اس کے بعد والی زندگی اخروی زندگی, آخرت کی زندگی. تو یہاں ہم دیکھیں گے یہ دو عظیم شخصیتوں کے ساتھ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں بھی ساتھ رہے, برزخ کی جو زندگی ہے وہاں پر بھی تینوں ایک ساتھ دفن ہیں. سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اور ان کے شولڈر کے پیچھے کی طرف نیچے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور ان کے شولڈر کے نیچے پیچھے کی طرف عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس طرح 3 قبریں ہیں, برزخ کے مرحلے میں بھی اور آخرت کی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ انشاءاللہ انہیں ساتھ اٹھائیں گے. تو یہ ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کچھ قربانیاں اور ان کے واقعات. جب مدینہ پہنچے, جنگ بدر کے اس واقعے کو یاد کریں. جنگ بدر کا میں نے ایک واقعہ بتایا قیدیوں کے سلسلے میں, بڑے نرم دل واقع ہوئے, حالانکہ قرآن مجید کی جو تائید ہوئی وہ عمر رضی اللہ عنہ کے فیصلے کی ہوئی, کہ عمر نے جو کہا تھا وہ صحیح تھا, کیونکہ اسی کے نتیجے میں مکہ والوں میں ہمت آئی اور بدر کے مقابلے میں احد میں 70 صحابہ شہید ہوئے. ابو بکر بڑے نرم طبیعت واقع ہوئے تھے. ایک دوسرا واقعہ, بدر کے موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوب دعاؤں میں لگے ہیں, خوب دعاؤں میں لگے ہیں, محنت کوشش سب کچھ کر کے آخر میں خوب دعا کر رہے ہیں. اس قدر دعا کر رہے ہیں کہ آپ کی جو چادر تھی وہ چادر زمین پر گر جاتی ہے, تو اس موقع پر پیچھے سے آ کر ابو بکر صدیق دلاسا دیتے ہیں اور کہتے ہیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بس کرے, بس کرے, آپ کی دعا رد نہیں جائے گی,
اللہ آپ کو مایوس نہیں کرے گا، یقیناً ہمیں جیت ملے گی. یہ تسلی کے کلمات کہنے والے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسی شخصیت تھی جو بہت نرم طبیعت تھی. اللہ کے رسول نے انہیں ایسے ان کی تربیت کی تھی، ہم سوچ نہیں سکتے کہ ایک اتنا نرم طبیعت انسان جب وہ قرآن مجید کی تلاوت کرتے، مشرکین مکہ کی عورتیں زارو قطار روتی تھی، وہ تلاوت کرتے گھر کے سامنے بیٹھ کے تو پوری مشرکین کی عورتیں آ کر رونے لگتی تھی، تو پورے مشرکین آ کر بولتے ابو بکر تم گھر کے اندر جا کر تلاوت کرو. اتنے نرم طبیعت انسان. صلح حدیبیہ کے موقع پر مشرکین کی جانب سے ایک شخص بار بار اللہ کے رسول کی داڑھی کو پکڑ رہا تھا، تو اس موقع پر اتنی سخت کلمات کے ذریعے اس شخص کو آپ نے ادب سکھایا اور کہا کہ وہ حد میں رہے، اللہ کے رسول کی داڑھی چھونے کی گستاخی نہ کرے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ آتا ہے. آپ کو پتا ہے صلح حدیبیہ، کیونکہ تاریخ میں جب ہم بات کرتے ہیں نا تو بات پھیل جاتی ہے، 6 ہجری کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا. خواب کیا دیکھا؟ کہ ہم عمرے پہ جا رہے ہیں، 1500 صحابہ کے ساتھ آپ پہنچ گئے. حدیبیہ ایک پلیس کا نام ہے، وہاں پر صلح ہو رہی تھی. پھر اس کے بعد بات کچھ آگے بڑھ گئی، عثمان رضی اللہ عنہ کو امبیسڈر بنا کر بھیجا، پھر خبر پھیل گئی کہ عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے، تو سب لوگوں نے بیعت کی کہ ہم عثمان کا بدلہ لیں گے. پھر بعد میں پتا چلا کہ ایسا نہیں ہوا تھا، تو پھر مشرکین کی جانب سے اور مسلمانوں کی جانب سے ایک ڈیل ہو رہی تھی. ڈیل ہو رہی تھی، کیا ڈیل؟ اس سال مسلمان واپس چلے جائیں، عمرہ کرنے کی اجازت نہیں. اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک ہے، اگلے سال آئیں گے 3 دنوں کے لیے، تب عمرے کی اجازت ہے. ٹھیک ہے، 10 سال ہمارے اور تمہارے درمیان کوئی جنگ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، اگر مشرکین کی جانب سے مکہ سے اگر کوئی مدینہ آ رہا ہے تو اللہ کے رسول واپس کریں گے. اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک ہے، اگر مسلمان کوئی مکہ آئے تو ہم واپس نہیں کریں گے. اللہ کے رسول نے کہا ٹھیک ہے. یہاں صحابہ کا ایمان بالکل ایک مشکل کیفیت تھی، یہاں تک صحابہ نے برداشت کیا. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لکھ رہے ہیں، ڈیل پہ دستخط ہو رہی ہے. اس موقع پر ایک صحابی دوڑے دوڑے آتے ہیں، ابو جندل، اللہ کے رسول مجھے لے لیجئے، اسلام قبول کیا ابھی. جو سہیل نامی شخص آئے تھے انہوں نے کہا نہیں، اگر ان کو آپ لیں گے تو ڈیل کینسل. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سینے پہ پتھر رکھ کے کہا اتفاق کے حساب سے ہم نہیں لے سکتے. یہاں تک بھی صحابہ نے برداشت کیا. جب عین دستخط کا موقع آیا تو اللہ کے رسول نے، علی رضی اللہ عنہ لکھ رہے تھے، کہا بسم اللہ. مشرکین نے کہا بسم اللہ، اللہ پر اگر ہم ایمان لاتے تو ہمارا اور تمہارا اختلاف کیا ہے؟ زمانے جاہلیت میں جیسے لکھتے تھے بسم ہی تعالی لکھو. اللہ کے رسول نے کہا علی بسم ہی تعالی لکھو. بڑی مشکل سے بسم ہی تعالی لکھا، پھر آخری کلمہ تھا من محمد رسول اللہ. یہ ڈیل محمد رسول اللہ کی جانب سے، اگر ہم آپ کو رسول مانتے تو اختلاف ہی نہیں تھا، یہ نام نہیں چلے گا، محمد بن عبداللہ لکھو. یہاں علی رضی اللہ عنہ برداشت سے باہر ہو گئے، کہا نہیں، اللہ کے رسول ہرگز نہیں لکھ سکتا میں، محمد الرسول اللہ یہ لفظ نہیں مٹا سکتا. اللہ کے رسول نے دوبارہ کہا علی مٹاؤ اور محمد ابن عبداللہ لکھو. پھر خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہاں، تو محمد بن عبداللہ اپنے ہاتھوں سے لکھا. تو اس موقع پر عمر رضی اللہ عنہ برداشت سے باہر ہو گئے اور آ کر کہنے لگے اللہ کے رسول کیا ہو رہا ہے؟ کیا اسلام سچا مذہب نہیں ہے؟ آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں؟ کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ کیا بات ہے کہ ہم اتنی ذلت کو برداشت کریں؟ اس نازک موقع پر ابو بکر صدیق آگے بڑھتے اور کہتے ہیں اے عمر رک جاؤ.
رک جاؤ، جب اللہ کے رسول نے فیصلہ لیا ہے تو یقیناً اس میں خیر ہے، بھلے ہمیں سمجھ میں آئے یا نہ آئے، جب اللہ کے رسول نے فیصلہ کیا ہے تو مکمل خیر اسی میں ہے۔ یہ ہیں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، جب امت کے نازک مسائل تھے، امت کے ایسے مسائل جہاں سب ہتھیار ڈال دیں وہاں ابو بکر صدیق کھڑے ہوتے تھے۔ معزز سامعین، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ وفات رسول کے اس واقعے کو یاد کریں۔ وفات رسول یہ ایسا صدمہ ہے، اتنی بڑی مصیبت امت پر اس سے پہلے نہیں آئی۔ اللہ کے رسول کی وفات کا مطلب کیا ہے؟ آسمان اور زمین کا جو تعلق تھا، جو آدم علیہ السلام، نوح علیہ السلام، تمام انبیاء کے زمانے سے جو ایک آسمان اور زمین کا جو ایک رشتہ تھا، وحی کا سلسلہ تھا، وفات رسول کا مطلب یہ ہے کہ وہ وحی کا سلسلہ ڈسکنیکٹ ہو گیا ہے۔ یہ بہت بڑی مصیبت تھی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں کہا، اگر تم پر کوئی مصیبت آئے، میری وفات والی مصیبت کو یاد کر لو، ہلکا پڑ جائے گا۔ صحابہ اکرام ایسے صدمے میں چلے گئے، عمر رضی اللہ تعالی عنہ تلوار لے کر کھڑے ہو گئے، اگر کوئی تم میں دعویٰ کرے کہ اللہ کے رسول کی وفات ہوئی ہے تو اس کی خیر نہیں، میں اس کی گردن الگ کر دوں گا۔ جس طرح اللہ کے رسول موسیٰ علیہ السلام طور کی پہاڑی پر اللہ سے بات کرنے کے لیے گئے تھے، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے ہیں۔ یہ بہت نازک مرحلہ تھا۔ صحابہ کی حالت اما عائشہ بیان کرتی ہیں ایسی ہو گئی تھی، بارش کا موسم ہو، موسلادھار بارش گر رہی ہو، بکریوں کا چرواہا نہ ہو، بکریوں کے ریوڑ کا چرواہا نہ ہو اور موسلادھار بارش ہو، تو ان بکریوں پر کیا بیتتی ہے؟ وہ کیفیت صحابہ اکرام کی تھی کہ ان کے سردار، ان کے رہنما، ان کے قائد اب ان کے درمیان نہیں ہے۔ فاطمہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے، مجھ پر وفات رسول کا صدمہ اتنا بھاری تھا، مجھ پر جو مصیبتیں پڑی اگر وہ دنوں پر پڑتی تو وہ دن رات بن جاتے۔ انس رضی اللہ عنہ کو پوچھتی ہیں، اے انس، کیف تابت انفسکم ان تحط، تمہارے دلوں نے کیسے گوارا کیا کہ اللہ کے رسول کے چہرے مبارک پہ قبر میں جا کے مٹی ڈال کے آ گئے تھے؟ یہ جذبات میں ڈوبی ہوئی کیفیت تھی اس موقع پر۔ دیکھیے، اس کی دو تصویریں ہیں۔ جب اذا جاء نصر اللہ والفتح، یہ آیت نازل ہوئی، خوشخبری ہے، مکہ فتح ہو رہا ہے، لوگ داخل ہو رہے اسلام میں، فوج در فوج اسلام میں لوگ داخل ہو رہے ہیں، یہ خوشی کی کیفیت ہے کہ نہیں؟ اس خوشی کی کیفیت میں پوری مسجد نبوی میں لوگ خوش ہیں۔ ایک تنہا شخص ابو بکر بیٹھ کے زار و خطار رو رہے ہیں۔ صحابہ کو بڑا تعجب ہوا، یہ تو خوشی کی بات ہے نا کہ لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، فتح و نصرت کی خوشخبری ہے، اس موقع پر بھی آپ رو رہے ہو؟ انہیں نہیں معلوم ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی نگاہیں وہ دیکھ رہی ہیں جو وہ نہیں دیکھ رہے ہیں۔ سورہ نصر کے آخر میں کہا گیا، فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کا مشن پورا ہو چکا ہے، تسبیح کریں، اللہ کی تعریف کریں، تحمید کریں، اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے۔ اس میں اشارہ ہے کہ آپ جس عظیم مشن کے لیے بھیجے گئے تھے وہ پورا ہو چکا ہے، اس میں وفات رسول کی طرف اشارہ ہے۔ پوری مسجد خوش اور
تنہا ایک شخص بیٹھ کر رو رہا ہے، اور دوسری طرف وفات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر پوری مسجد رو رہی ہے، پورے اہل مدینہ صدمے میں پڑے ہیں، اس موقع پر تنہا اگر انہیں کوئی سنبھالنے والے ہیں تو وہ ابو بکر صدیق ہیں۔ ممبر رسول پر چڑھتے ہیں، سب سے پہلے اللہ کے رسول کی پیشانی پر بوسا دے کر ممبر رسول پر چڑھتے ہیں اور کہتے ہیں من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات، تم میں جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے۔ ومن کان یعبد اللہ، اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ سن لے فإن اللہ حی لا یموت، کہ اللہ تعالی زندہ ہے اور اللہ کو موت نہیں آئے گی۔ پھر اس کے بعد ان آیات کی تلاوت کی، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل، محمد تو اللہ کے ایک رسول ہے، ان سے پہلے رسول آئے اور گئے۔ افئن مات او قتل، اگر انہیں موت آ جائے یا شہید کر دیے جائے، انقلبتم علی عقابکم، اسلام کو چھوڑ کر پلٹ جاؤ گے؟ ومن ينقلب علی عقبیہ فلن یضر اللہ شیئا، جو پلٹ کر چلا جائے اللہ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ وسیجز اللہ الشاکرین، جو شکر گزار بندے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں بہترین بدلہ دے گا۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایسا لگا کہ یہ آیت اسی وقت نازل ہوئی ہے۔ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں جن کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو بکر کے مال نے جو مجھے فائدہ پہنچایا، اتنا فائدہ کسی کا مال نہیں پہنچایا۔ ابو بکر کے جو احسانات ہیں، میں نے دنیا میں ہر شخص کے احسان کا بدلہ عطا کیا، لیکن ابو بکر کے احسانات مجھ پر باقی ہیں۔ غزوہ تبوک کے موقع پر جو سب سے بڑا جھنڈا تھا، جسے لواءِ اعظم کہا جاتا ہے، وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر کے حوالے کیا تھا۔ غزوہ تبوک کا یہ واقعہ بھی آپ کو پتا ہے، غزوہ تبوک میں جب لوگ خوب خرچ کر رہے ہیں، آپ نے کہا جو اس جنگ میں خرچ کرے اسے جنت کی خوشخبری ہے، تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ٹھان لیا کہ آج تو ابو بکر کو پیچھے کر کے رہیں گے۔ گھر جا کر حساب کتاب کیے، پورا گھر اور پوری پراپرٹی، پوری جائیداد دو حصوں میں تقسیم کر کے ایک حصہ مکمل لا کے اللہ کے رسول کے قدموں میں رکھ دیے۔ پوچھا ابو بکر تم اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑے ہو؟ کہا اور اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر آیا ہوں۔ سب کچھ جو کچھ تھا وہ سب کچھ صاف کر کے اللہ کے رسول کے قدموں میں لا کے رکھ دیے۔ تو اس موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کہا، عمر رضی اللہ عنہ نے کہا، ابو بکر کا ہم کبھی مقابلہ نہیں کر پائیں گے، کبھی مقابلہ نہیں کر پائیں گے۔ یہاں پر میں ایک جملہ کہنا چاہوں گا، اللہ اور اس کے رسول کو چھوڑ کر لایا ہوں، یہ جملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں درست تھا، اس کے بعد یہ جملہ ہم نہیں دہرا سکتے عقیدے کے اعتبار سے۔ اب پھر اس کے بعد اتنی بڑی شخصیت، 8 ہجری میں ایک بہت بڑی جنگ تھی، معرکۃ ذات السلاسل، روم کے اس وقت کے سپر پاور ملک سے تھی۔ اس جنگ میں ابو عبیدہ بن عامر الجراح، یہ بھی بڑی عظیم شخصیت ہے، اس امت کی سب سے امانت دار شخصیت کو آپ نے جنرل بنایا، ابو بکر صدیق کو ان کے انڈر میں رکھا۔ یہ کیا تربیت ہے، دیکھیے اسلام میں منصب عہدہ ذرا بھی بھوک نہیں ہے۔ اتنی عظیم شخصیت ابو بکر صدیق کس کے تابع داری میں کام کر رہے ہیں؟ ابو عبیدہ بن عامر الجراح کے۔ پھر 9ویں ہجرت میں ایک ان کی فضیلت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 9ویں ہجرت کا جو حج تھا، اپنی جگہ نیابت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جگہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو بھیجا۔ کچھ چیزیں ہیں، دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ میرے بعد ابو بکر خلیفہ بنیں گے، ایسا نہیں کہا،
لیکن جتنے اشارے ہو سکتے تھے وہ سب کچھ اشارے آپ نے دے دیے تھے. اس میں سے ایک اشارہ کیا تھا؟ اپنی زندگی میں امامت کا موقع دیے. دوسرا اپنی جگہ حج کی نیابت کا موقع دیے. اور تیسری چیز, ایک خاتون آ کر ایک مسئلے سے متعلق دریافت کرتی ہیں تو کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگلی بار میں آؤں اگر میں آپ کو نہ پاؤں تو کس کے پاس جاؤں؟ تو کہا ابو بکر کے پاس جائیں. تین. چوتھی دلیل, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مسجد ہے, آج بھی آپ جائیں گے باب السلام کے بعد باب ابو بکر صدیق ہے, مسجد سے لگا ہوا گھر تھا. صحابہ اکرام کے گھر ایسے تھے کہ ان کے بیک ڈور سے مسجد آ جایا کرتے تھے. تو آپ نے کہا سدو انی کل خوقت الا خوقت ابی بکر, تمام دروازے جو مسجد نبوی کی طرف نکلتے ہیں ان ڈورز کو بند کیا جائے سوائے ابو بکر کے دروازے کے, اس دروازے کو کھلا رکھا جائے. آج تک وہ دروازہ کھلا ہے. یہ بھی ایک اشارہ تھا کہ آپ کے بعد خلیفہ کون بنیں گے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ. ثانی اثنین قرآن مجید کی جو آیت ہے, یار غار, دو میں سے دوسرا یار غار ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ تھے. اصل اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ یہ تھا کہ لوگوں سے اس قدر خندہ پیشانی, اپنائیت اور محبت سے ملتے کہ سامنے والا شخص یہ سمجھ بیٹھتا کہ مجھ سے زیادہ شاید اللہ کے رسول کسی کو نہیں چاہتے ہیں. غلط فہمی ہو جاتی. تو ایسی ہی غلط فہمی ایک بار عمر بن العاص, بہت جینیس صحابی, یعنی آپ اندازہ لگاؤ, مسلمان جب ہجرت کرنے کے لیے حبشہ گئے تو پورے مکہ والوں نے مل کے اپنا امبیسڈر عمر بن العاص کو چنا کہ یہی شخص ہے جو بادشاہ کے چنگل سے مسلمانوں کو لا سکتا ہے. عمر بن العاص یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے, ان کے بے شمار واقعات ہیں, وقت اجازت نہیں دے رہا ہے. تو عمر بن العاص کو احساس ہوا کہ شاید سب سے زیادہ چہیتا میں ہوں. ایک دن مجلس میں پوچھ لیا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ بلا تردد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا عائشہ. کہا عائشہ ہے میری عزیز خاتون, ان کے بڑے احسانات ہیں. اچھا, عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے سوچا شاید عورتوں کی بات کر رہے ہیں. اچھا, مردوں میں کون؟ ابوہا, ان کے والد ابو بکر. پھر اس طرح اس کے بعد کون؟ عمر. تو عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے سوچا سلامتی اسی میں ہے کہ خاموش ہو جاؤں, ورنہ پتہ نہیں میرا نمبر کب آئے گا. تو اس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ابو بکر ان صحابہ میں سے تھے جو سنت کا علم سب سے زیادہ آپ کو تھا, خوابوں کی تعبیر کا علم سب سے زیادہ تھا, نسب نامہ اس کا علم سب سے زیادہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو تھا. جب قصاص کا کوئی واقعہ پیش آتا, دیت کا کوئی معاملہ ہوتا, دیت سمجھتے ہیں آپ؟ اگر کوئی قتل کر دے تو دیت, کتنے اونٹ دیے جائیں گے, اسے کہتے ہیں دیت, قصاص کا معاملہ. اس میں سب سے زیادہ علم صحابہ اکرام میں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا تھا. کون کون سا علم؟ سب سے پہلے خوابوں کی تعبیر, پھر دوسرا نسب. نسب مطلب یہ کس نسل کے انسان نہیں بلکہ یہ اونٹ کس نسل کی ہے, یہ گھوڑا کس نسل کا ہے, سب بتا دیتے تھے. دیت کا معاملہ, نسب کا معاملہ, اور سنت کا سب سے زیادہ علم, اور حافظ قرآن تھے. تو آخری بات کہہ کے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. 143 احادیث ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے رسول سے روایت کی. ایک چیز ذہن میں آ سکتی ہے, اتنے قریبی صحابی,
اتنا علم رکھنے والے، 143 اتنے کم احادیث روایت کرنے کی وجہ کیا؟ کون بتائیں گے؟ کون بتائیں گے؟ نہیں، کم مدت پائے تھے، دوسرے صحابہ کو بہت ٹائم ملا، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وفات رسول کے 2 سال کے بعد انتقال ہو گئے، تو ایک تو کم مدت، اور دوسرا معاملہ احتیاط کا بھی تقاضا تھا، اور اہم معاملہ یہ تھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ خلیفہ بننے کے بعد سے لے کر ان کی وفات تک ہر لمحہ وہ بزی رہے، مشغول رہے. انشاءاللہ مغرب بعد وہ کیا کارنامے تھے، وہ کیا کردار تھا کہ 2 سال میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے 2 صدیوں کا، 200 سال کا کام کیا ہے، وہ کیا تاریخ ہے، ہم جاننے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ. وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. السلام علیکم.